जी नाजरीन, गज़ा अमन मंसूबा मुतनाज़ा होने के बाद अब ताअत्तुल का शिकार हो गया है। एक खामोशी सी छा गई है। ये खामोशी गज़ा अमन मंसूबा पेश करने वाले डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से भी है और उसकी हिमायत में पेश इस्लामी कंट्रीज़ की भी तरफ से है। खैर वो अलग बात है कि कहा यह जाता है कि नेतन्याहू ने इसमें मुदाखलत करके कुछ अपने नए नुकात जो है ना इसमें उस मंसूबे में या उस जो ड्राफ्ट है उसमें शामिल किए थे, जिसकी वजह से इस्लामी ममालिक ने अपनी हिमायत जो है ना वो रोक दी है। अब वो दबे अंदाज में इसकी मुखालफत कर रहे हैं और पाकिस्तान भी उस मुखालफिन में शामिल है। लेकिन अब वो मुतनाज़ा तो बन गया है, अब लेकिन खामोशी भी चाह गई है, तहत्तुल का शिकार हो गया। अब आगे क्या होगा? और इसी पस मंज़र में इज़राइल इस खामोशी से भी, इस तहत्तुल से भी वो फ़ायदा उठा रहा है। और आपको याद होगा गुज़श्ता दिनों एक इंटरनेशनल वफ़द जिसको ग्लोबल समूद फोटेला का नाम दिया गया है, जिसमें 40 कश्तियों पर सवार जो इमदादी सामान थे और इसमें तकरीबन तमाम ममालिक से मुख्तलिफ़ लोग शामिल थे, जिसमें पार्लियामेंटेरियंस भी थे, लॉयर्स भी थे, कुछ और भी लोग थे, कारकुनान थे, जो वो गज़ा जाना चाहते थे। इसराइल ने उन पर धावा बोल दिया और काफ़ी लोगों को ये कहा गया कि अरेस्ट किया गया है और अपने कंट्रोल में ले लिया है। अब इज़राइल के मकासद क्या हैं इनको रोकने के हवाले से? चूँकि इससे पहले भी इज़राइल ने हमेशा गज़ा की तरफ आने वाले हर इमदादी काफ़िले को और इमदादी सामान को जो है ना वो इस बात पर रोकता था कि सिक्योरिटी खदशात हैं, दहशतगर्दी के ख़तरात हैं। तो इस हवाले से यहाँ पर भी उन्होंने यही जवाब फराहम किया कि सिक्योरिटी खदशात हैं और दहशतगर्दी के ख़तरात हैं, इसलिए हमने ये जो समूद फोटेला है इसको रोक दिया है और इनको हिरासत में लिया है। अब यह भी कहा जा रहा है कि आखिर करेगा क्या है इज़राइल। एक तो हम इस पर भी बात करेंगे आज के व्लॉग में। दूसरी जो अहम बात है वो हम करने जा रहे हैं कि इस तहत्तुल के बाद या गज़ा अमन मंसूबा मुतनाज़ा बनने के बाद अब इस्लामी कंट्रीज़ का क्या मौक़िफ़ है, वो क्या चाहते हैं। तो इस पर हम कोशिश करेंगे रोशनी डालने की। लेकिन ये जो इज़राइल है, जो हमने पहले ही जिक्र किया था कि इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो है ना उसके मुफाद में सब चीज़ जा रहा है, तहत्तुल भी उसके मुफाद में भी जा रहा है और गज़ा अमन मंसूबा जो पेश किया था डोनाल्ड ट्रंप ने वो भी इसके हक़ में जा रहा है। तो अब चूँकि उन्होंने ये दावा बोल दिया और जो बैनुल अक़वामी जो वफ़द है उसको जो है हिरासत में लिया है। अब बताया जा रहा है कि इज़राइल का ये कहना है कि हम तमाम लोगों को जो है ना यूरोप जो है ना डिपोर्ट करेंगे, यूरोपीय ममालिक में डिपोर्ट करेंगे। अब कब तक करेगा और जो इमदाद है वो गज़ा के जो मुतासरीन हैं उन तक पहुँचेगा या नहीं, ये भी अब एक मामला है। ये एक ऐसा इशू बन गया है कि इतनी बड़ी तादाद में लोग वहाँ गए और बड़ी तादाद में जो है ना वो अशिया खुदनोश के सामान थे, इसमें पानी था, इसमें दवाइयाँ थीं, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी जो गज़ा के अवाम तक पहुँचना ज़रूरी हैं। लेकिन अब वो इज़राइल के आतों चढ़ गए हैं। अब इज़राइल इनको तकसीम करेगा या नहीं करेगा, ये एक बात है। दूसरी बात जो आज के व्लॉग में वो बहुत इम्पोर्टेंट है कि गज़ा अमन मुआहदे को मुतनाज़ा तो बना दिया गया। मुतनाज़ा बनाने का आगाज़ ख़ुद इज़राइल ने किया था और फिर इस्लामी कंट्रीज़ को उसका मौका मिल गया और उन्होंने जो है ना अपनी हिमायत वापस ले ली है। हिमायत तो वापस ले ली है लेकिन उस तरह का मुखालफत इनकी तरफ से नहीं आ रहा है जो दो टोक और वाज़े मौक़िफ़ हो इस्लामी कंट्रीज़ की तरफ से, पाकिस्तान की तरफ से, वो हमें देखने में नहीं आ रहा है। तो कह तो यही रहे हैं कि जो हमारे मुतालबात हैं उस ड्राफ्ट में शामिल किए जाएं, इस्लामी कंट्रीज़ के जो मामलात हैं, जो इश्यूज़ हैं वो उस ड्राफ्ट में शामिल किए जाएं, लेकिन वो अब तक नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से अब इस्लामी कंट्रीज़ ने बशमूल पाकिस्तान वो उन्होंने अपनी हिमायत वापस ली है। अब सवाल ये पैदा होता है कि वाकई इस्लामी कंट्रीज़ ने इस बुनियाद पर इसकी हिमायत वापस ली है या फिर उनको सियासी दबाव का सामना है, अपने अवाम के प्रेशर का सामना है। याद रहे कि जितने भी इस्लामी कंट्रीज़ हैं, ख़ास तौर पर हम अरब कंट्रीज़ की बात करें, वहाँ पर मुकम्मल डिक्टेटरशिप है, वहाँ पर बादशाहत है, वहाँ पर कुछ ख़ानदानों की हुकूमत है।
وہ یہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ یہاں پر ہمارے ملک میں جمہوریت ہو، لوگ آواز اٹھائیں، وہاں جلسے جلوس ہوں، وہاں ریلیاں نکلیں۔ کبھی آپ نے نہیں دیکھا کہ ان ممالک میں، خاص طور پر اسلامی ممالک میں، چاہے وہ سعودی عرب ہو، چاہے وہ عرب امریٹس ہو، چاہے وہ قطر ہو، تو یہاں پر ایسی چیزیں ہمیں کم ملتی ہیں، اس لیے کہ وہاں پر شہنشاہیت ہے، وہاں پر جو ہے نا بادشاہت ہے، وہاں پر جمہوریت نہیں ہے۔ تو اس لحاظ سے باقی رہی بات جورڈن اور مصر کی، وہ اسرائیل کے ساتھ چونکہ ان کی سرحدیں ملتی ہیں تو ان کی مجبوریاں ہیں، وہ شروع سے ہی اسرائیل کے ساتھ جو ہے نا انہوں نے تعلقات قائم کیے ہوئے تھے۔ اب بھی وہ اگر اسرائیل کی مخالفت کر رہے ہیں تو دبے انداز میں مخالفت کر رہے ہیں۔ ان کی بھرپور کوشش ہے کہ جلد از جلد یہ امن منصوبہ جو ہے نا وہ کامیاب ہو، تاکہ اسرائیل کے ساتھ ان کے تعلقات دوبارہ استوار ہو جائیں۔ ترکی کا بھی معاملہ یہی ہے، ترکی بھی اکثر فلسطین کے معاملے پر یا غزہ کے معاملے پر جو ہے نا وہ ڈبل گیم اس کا کردار رہا ہے، ڈبل گیم کھیلتا رہا ہے۔ آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ترکی کی طرف سے بھی واضح موقف نہیں آیا ہے۔ پاکستان کی طرف سے ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان نہ صرف ان کی ایک سرحدیں ملتی ہیں، نہ پاکستان نے کبھی ان کے ساتھ کبھی کوئی کاروبار کیا ہو یا کوئی سیاسی تعلقات کبھی پاکستان نے اسرائیل کے ساتھ، بلکہ پاکستان نے تو واضح طور پر پاکستان کا اصولی موقف ہے کہ جب تک آزاد فلسطین ریاست قائم نہیں ہوگا یا اس کی منظوری نہیں ہوگی، اس وقت تک اسرائیل سے تعلقات قائم نہیں ہوں گے۔ اور یہ تو پاکستان کے پاسپورٹ میں بھی واضح طور پر اسرائیل جانے کی ممانعت ہے۔ تو کلیئر ایک دو ٹوک موقف ہے وہ پاکستان کا ہے۔ لیکن حالیہ دنوں میں چونکہ پاکستان نے اسلامی کنٹریز کو دے کر جو ہے نا انہوں نے 20 نکاتی فارمولے کا یا 20 نکاتی جو منصوبہ ہے اس کی حمایت کی تھی، لیکن جیسے ہی عرب کنٹریز نے یا اسلامی کنٹریز نے وہ اپنی حمایت واپس لی، تو اسی طرح پاکستان نے بھی اپنی حمایت واپس لی۔ پاکستان کا بھی یہی موقف ہے، جو ہمارے مطالبات ہیں، جو ہم نے ڈرافٹ دیا تھا یا جو ہمیں بتایا گیا تھا، وہ ڈرافٹ اب یہ نہیں رہا، اس میں ترامیم کی گئی ہیں، اور اس وجہ سے پاکستان نے بھی اب اس امن منصوبے کی مخالفت کرنا شروع کر دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اسلامی کنٹریز کہاں تک جائیں گے۔ اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے جو دھمکی دی تھی عماس کو کہ 3 سے 4 دن کے بعد اگر عماس نے اس امن منصوبے کی حمایت نہیں کی تو اسے بھگتنا پڑے گا، وہ اپنے انجام کو پہنچے گا، اس طرح کی جو ہے نا وہ انہوں نے دھمکیاں دی تھی۔ اب یہ دھمکیاں صرف عماس کے لیے ہیں یا اسلامی کنٹریز کے لیے بھی ہیں، چونکہ اسلامی کنٹریز نے بھی اب باقاعدہ اس کی اپنی حمایت واپس لے لی ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے اب کیا اسٹیٹمنٹ آئے گا عماس کے حوالے سے بھی اور اسلامی کنٹریز کے حوالے سے بھی، چونکہ عماس نے واضح طور پر 2 دن پہ قبل ہی عماس نے ایک سرسری انداز میں اس منصوبے پر اپنے خدشات، اپنے تحفظات کا اظہار کر دیا تھا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ عماس کو غیر مسلح کرنے کے حوالے سے اور اسرائیل کے انخلا کے حوالے سے اس میں دوبارہ جو ہے نا کچھ نکات شامل کیے جائیں تاکہ عماس دوبارہ اس پر جو ہے نا وہ غور کر سکے، چونکہ عماس نے مکمل طور پر تو اس کی مخالفت بھی نہیں کی ہے، لیکن دبے انداز میں عماس کی طرف سے یہ باتیں آئی ہیں۔ اب 2 دن باقی رہتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی دھمکی کے بعد۔ اب 2 دن میں اگر عماس نے یہ اپنا واضح موقف نہیں دیا تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے کیا واضح اسٹیٹمنٹ آئے گا۔ اب چونکہ اسلامی کنٹریز نے بھی اپنی حمایت واپس لی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ کا رویہ اسلامی کنٹریز کے حوالے سے بھی کیا ہوگا، اور اسلامی کنٹریز ڈونلڈ ٹرمپ کے دھمکیوں کے بعد ان کی کیا پالیسی ہوگی۔ تو یہ اب جو اسلامی کنٹریز کے جو حکمران ہیں وہ بیچ میں اب پھنس گئے ہیں، ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ ہے اور دوسری طرف ان کا عوام ہے۔ عوام کی خواہش ہے کہ جو یہ امن منصوبہ ہے یہ یک طرفہ ہے، یہ صرف اسرائیل کی حمایت میں بنایا گیا ہے، اس لیے اس کی مخالفت کی جائے۔ یہ تمام مسلم ممالک کے کنٹریز کے عوام کی یہی خواہش ہے، لیکن امریکہ ان کے سر پر جو ہے ایک تلوار کی طرح لٹک رہا ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو کیا جواب دیں گے۔ تو اب وہ بیچ میں پھنس گئے ہیں اسلامی کنٹریز کے حکمران بھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ 2 دنوں کے بعد اس کی کیا پالیسی ہوگی اور وہ کیا موقف اپنائیں گے، اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اسلامی کنٹریز اس کا موقف کیا ہوگا۔ آیا وہ اپنے عوام کی قیادت کریں گے، عوام کے موقف کی جو ہے نا وہ کو سپورٹ کریں گے، یا پھر امریکہ ان پر جو بھی مسلط کرے گا پالیسی وہ اس پالیسی کو سپورٹ کریں گے۔ اجازت دیجیے، کل ہم دیکھیں گے کہ کیا صورتحال ہوگی، ایک نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کے سامنے پیش ہوں گے۔ شکریہ۔